أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام علیکم ویور, میں ہوں اکرام اور آپ کے لیے لے کر آیا ہوں عمران فیبرک سے الکرم کستوری کلاسک کلیکشن لون. ٹریڈ مارک سے آپ نے پہچان لیا ہوگا, تھری پیس کلیکشن ہے, بہت خوبصورت ڈیزائن ہے. اور ویورز اس میں دو تین کلر بھی تھے جو کہ ہم نے ویڈیو میں دے دیے ہیں. یہ قمیض ہے, یہ گلا ہے اس کا, بہت خوبصورت ڈیزائن. اس کی دامن دی گئی ہے. ویورز ہمارا یہ چینل عمران فیبرک, اسے بھی ضرور سبسکرائب کیجیے گا, بیل آئیکن کو پریس کر لیجیے گا, ویڈیوز کو لائک کیجیے گا اور زیادہ سے زیادہ اسے شیئر کیجیے گا. یہ بیک ہے اس کی, اور اگر کسی نے ہم سے کانٹیکٹ کرنا ہو تو ہمارا کانٹیکٹ نمبر ہے 0321-380-3736. کے بعد یہ آستینیں دی گئی ہیں. اور ویورز سیزن کے سٹارٹ میں ہی ہم نے رمضان مبارک میں سیل لگا دی ہے, اور یہ سوٹ ہم دے رہے ہیں صرف اور صرف 1200 روپے میں. پیور لون پہ ہے, الکرم کستوری والوں کی لون ہے. یہ دوپٹہ ہے اس کا, ڈھائی گز کا دوپٹہ ہے. اور اس سوٹ سے ریلیٹڈ جتنی بھی ڈیٹیل ہے وہ آپ کو ڈسکرپشن میں مل جائے گی. اسی کے ساتھ یہ ویڈیو اختتام پذیر ہوتی ہے, انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملتے ہیں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.